बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम पिन पॉइंट में मैं हूं जावेद की मैना। सबसे पहले गुजारिश कि जिन दोस्तों ने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें ताकि मेरी हर वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। आज 25 जुलाई का दिन जो है वो पाकिस्तानी सियासत में, पंजाब में बिलखसूस और मरकज़ के लिए बड़े अहम है। और ख़बरें क्या है कि PDM इस हद तक क्यों अग्रेसिव हो गई है। मैंने 20 तारीख की वीडियो में बताया था कि जो PDM का सरबराही इजलास हुआ था आखिरी बार, उसमें इन्होंने फ़ैसला किया था कि मुज़ाहमती सियासत के ऊपर आया जाए, ताकि जिस तरह खान साहब एक इदारों को तनकीद करके, गाली गलोच करके, बुरा भला कह कर अपने मकासद निकाल लेते हैं, तो क्यों ना हम भी उसी डगर पे चलें, क्योंकि मुफाहमत की सियासत के बाद हमारे रास्ते खुलते नज़र नहीं आ रहे। अब उसकी मिसाल एक और अंदर की खबर दूंगा कि आज का दिन किस लिए अहम था, क्योंकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने आज 25 जुलाई को मुस्तफ़ी होने का इंदिया दे दिया था, जिसके बाद मुक़्तदर हलके जो हैं वो थोड़े से हरकत में आए या डिफेंसिव हो गए और उन्होंने इनको कहा कि इस्तीफ़ा ना दें, क्योंकि इन्होंने दो टोक कहा था कि अगर हमें चलने नहीं देना, अब थोड़ा सा माजी में चलें तो 2 दिन पहले हफ्ते की रात को जब मुस्लिम लीग नून ने रैली निकाली थी हमज़ा शहबाज शरीफ साहब से इज़हार यकजहती के लिए लिबर्टी में, तो वहाँ पे ख्वाजा साद फ़रीक साहब का आप खिताब सुन लें। उन्होंने कहा था कि अभी भी काफ़ी लोग हैं जो खान साहब को सपोर्ट कर रहे हैं और उनका वो लाडला है और हमें चलने नहीं दिया जा रहा और हमें इलेक्शन में धकेला जा रहा है। हुआ ये कि इन तक ये ख़बर पहुंची। ख़बर किस तरह पहुंची कि किसी एक आला अफसर, मैं नाम तो नहीं लेता, ना इशारा ही काफ़ी है, उनके किसी बच्चे की शादी के ऊपर जो था वो किसी आला अफसर ने कहा कि इलेक्शन की तैयारी करें। और अगर आपको याद हो तो अंसार बासी साहब के ज़रिए ये ख़बर ब्रेक की गई। अच्छा, अब इनको शुरू में जब इक़्तिदार संभाला था तो उस वक्त भी इनको कहा गया कि अक्टूबर में इलेक्शन होंगे, तो उस वक्त इन्होंने कहा था जी ए हुकूमत अड़ी पे तुसी जाना असी नहीं करते। अब दोबारा फिर जब कन्वे किया गया तो ये इसके ऊपर अग्रेसिव हो गए हैं और ये इन्होंने मुकम्मल फ़ैसला कर लिया। देखें, फुल कोर्ट बेंच के लिए 2 दिन से जितनी मज़ाहमत हो रही है हफ्ते के रोज़ से ही, पीपल्स पार्टी के लोग, मौलाना फजल रहमान, मुस्लिम लीग नून के लोग, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जा रहा है, दूसरा आ रहा है, एक जा रहा है, दूसरा आ रहा है। ये था दबाव जो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के उन जजेस के ऊपर दबाव डालना था, ताकि जो एक अगर ये दबाव ना डालते तो ये पक्की बात थी कि हफ्ते के रोज़ ही ये केस उड़ा दिया जाता और हमज़ा साहब वज़ीर आला ना होते। इनकी ये जारहाना पॉलिसी जो है, इसकी वजह से इनकी परसों बचत होगी। और उसके बाद जो 2 दिन के अंदर इन्होंने ये मौक़िफ़ रखा है, और आज जब आप मेरी वीडियो देखेंगे तो मेरा ख्याल है प्रेस कॉन्फ्रेंस PDM के रहनुमाओं की हो चुकी होगी, क्योंकि 10 बजे इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी और उसके बाद इन्होंने सुप्रीम कोर्ट जाना था और वहाँ पटिशन फाइल करनी थी, और था कि ख़ुद जाएंगे। और उसमें मौलाना फजल रहमान साहब जो है वो पार्टी बन रहे हैं, जमीयत उलमा इस्लाम भी पार्टी बन रही है। और 2 टोक कहा गया है कि अगर फुल कोर्ट बेंच बनेगा हमज़ा साहब के मामले के ऊपर, वज़ीर आला पंजाब के इंतखाब और डिप्टी स्पीकर की रूलिंग के ऊपर, तो ठीक है। और उसे पिछली जो दरख्वास्तें हमारी रिव्यू पटिशन पड़ी है उसको भी साथ ही सुना जाए, ताकि 63A की जो इंटरप्रिटेशन गलत की गई है वो सारे एक ही केस सुने जाएं। अगर वो फुल कोर्ट बेंच बन जाता है तो ये मामला लटक जाएगा। 12 जजेज़ हैं, 9 भी बनता है, ये 12 का बनता है, तो हर एक की राय अपनी होगी। और ये जो एक ट्राइका बना हुआ था, इससे वो जान छुड़ाना चाह रही थी PDM के, ये खान साहब के दबाव में आके उनके हक़ में फ़ैसले देता है। बहरहाल मैं किसी इदारे पे तनकीद तो नहीं करूँगा, वरना उनमें जो साफ़ी या जो सियासतदान तनकीद करे इदारों पे, उनमें मेरे में फ़र्क नहीं रहेगा। मैं नहीं समझता कि तनकीद करनी चाहिए, लेकिन ये ज़रूर कहूँगा कि जो प्रेशर पुटअप कर दिया। अंदर की बात क्या थी? अंदर की बात ये थी कि शहबाज शरीफ साहब जो थे वो ख़ासे अरसे से वो मुक़्तदर हलकों के साथ राब्ते में भी थे, आपको पता है। उनके साथ एक उनकी गुड बुक्स में भी थे, उनके साथ बना के भी रखी थी, और मियाँ नवाज शरीफ साहब और उनके दरमियान एक पुल का किरदार भी अदा किया हुआ था। एक अमन पसंद और मुफाहमत परस्त
مطلب انسان تھے۔ میاں صاحب نے اب ان کو احساس دلایا کہ اب آپ کو سمجھ لگ گئی کہ میں اتنا سخت موقف کیوں رکھتا تھا، اسی طرح مجھے نہیں چلنے دیا جا رہا تھا جیسے آپ کو نہیں چلنے دیا جا رہا۔ اس کی انہوں نے ایک پوری جو کنکلوژن نکالا وہ یہ ہے کہ شاید ہمیں ٹریپ کیا گیا ہے، کہ خان صاحب کی جو تھی تھوڑی سی یہ کہہ لیں کہ عوام کے اندر پذیرائی اور مقبولیت کم ہوتی جا رہی تھی، اس کو واپس اوپر لانے کے لیے ایک سارا کھیل کھیلا گیا اور ہمیں حکومت دی گئی، اور اس کے بعد پھر ہم سے سخت معاشی فیصلے کروائے گئے، اور اس کے بعد ضمنی میں ان کے نتائج بھی نکل آئے۔ اس کے بعد اگر ہم نے کوئی ایک زرداری صاحب کے تھرو گر پیچ سیکھے ہیں یا کیا عمل کافلیگ والا جو شجاع صاحب کے خط والا، تو اس پر آگے پھر دوبارہ وہ کورٹ میں چلے گئے ہیں، تو ہمیں کام نہیں کرنے دیا جا رہا۔ دوسری طرف خان صاحب جو ہیں وہ مسلسل تقاریر، جلسے، جلوس، احتجاج جس دن سے حکومت ہے اس دن سے وہ کر رہے ہیں، تو جس کے باعث آپ کو پتہ ہے کہ اسٹاک مارکیٹ جو ہے وہ نیچے جاتی ہے، ڈالر اوپر چلا جاتا ہے، اور معیشت جو ہے وہ مسلسل نقصان اور نیچے چلی جاتی ہے۔ اس چیز کو دیکھتے ہوئے انہوں نے یہ انالائز کیا اور آبزرو کیا آپس میں بیٹھ کے کہ یہ ہمارے ساتھ ہاتھ ہو گیا۔ میاں نواز شریف صاحب نے پھر شہباز شریف صاحب کو کہا کہ اب آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ جو میرے ساتھ ہوتا رہے اور میں اپنا سخت موقف اور ووٹ کی زدوئی کا ایک نعرہ لے کے نکلا تھا، وہ اس بنیاد پہ نکلا تھا کہ یہ عمران خان آج بھی ان کا لاڈلا ہے، اور اس کے لیے جو ہے نا وہ ایک گراؤنڈ سیدھی کی جا رہی ہے۔ شہباز شریف صاحب کو یہ بات سمجھ آ گئی، اور اس کے بعد انہوں نے اب جب ذہن بنا لیا آپ نے کہ اگر فل کورٹ بینچ نہیں بنتا تو یا ریزائن کر دیں گے مرکز سے، اور اس کے خلاف جو ہے وہ احتجاج کریں گے، نکلیں گے کہ جی ہمیں یہ منظور ہی نہیں ہے۔ حالانکہ اس سے پہلے نون لیگ اتنی ضرورت ہی نہیں کرتی تھی کہ وہ سپریم کورٹ کے فیصلوں کے خلاف اس طرح چلی جائے۔ خان صاحب تو اپنا جاننا پالیسی اپنائے ہوئے تھے، لیکن نون لیگ نہیں تھی۔ اب شہباز شریف جب اس طرف آ جائیں گے اور مزاحمتی سیاست کے اوپر میاں نواز شریف صاحب کے موقف کی تائید کریں گے تو میرا خیال ہے خاصا مشکل ہو جائے گا۔ عمران خان صاحب ایک پارٹی ہیں، ایک ہی ٹائپ کا ورکر ہے، میں مثال دے رہا ہوں، تو وہ جتنی بھی مزاحمت کرے کوئی سوشل میڈیا کے اوپر یا کوئی عملی طور پہ نکل کے، وہ ایک ہی ٹائپ کی ہوگی۔ یہاں نون لیگ کا ورکر اور طبیعت مزاج کا ہے، پیپلز پارٹی کا اور ہے، مولانا فضل الرحمان صاحب کا بالکل ہی اور ہے، تو وہ خاصا مشکل ہو جائے گا ملک کے لیے، مقتدر حلقوں کے لیے ان کو مینج کرنا، جس کی وجہ سے انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہوا ہے۔ آج اگر یہ ان کو یہ ریکویسٹ نہ کی جاتی، کیونکہ انہوں نے صاف کہہ دیا تھا شہباز شریف صاحب نے کہ آئی ایم ایف سے مذاکرات بھی خود کریں، سعودیہ سے $4 ارب کی گارنٹی بھی خود ہی ڈلوائیں، خود دیں ان کو، اور خود پیسے لیں، میں جا رہا ہوں، بعد میں خود ہی آپ انٹرم سیٹ اپ بناتے رہیں اور الیکشن کرواتے رہیں، ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے۔ کیونکہ پھر یہ بیانیہ لے کے پی ڈی ایم نکلے گی جو خان صاحب لے کے نکلے تھے، اور اس کو اچھا انہوں نے سیل کیا ہے، پھر پی ڈی ایم بیانیہ لے کے نکلے گی۔ لیکن ابھی سے جو ہے آپ اگر سوشل میڈیا کو دیکھیں، جب سے یہ جاہرانہ پالیسی انہوں نے اپنائی ہے پی ڈی ایم نے، تو پی ڈی ایم کا، مسلم لیگ نون کا، پیپلز پارٹی کا، جے یو آئی کا ورکر چارجڈ ہو گیا ہوا ہے، اور وہ یہی چاہ رہے تھے کہ من کی جو آپ کی ایک پالیسی ہے اس سے باہر آئیں، خان صاحب کو کاؤنٹر کریں، ان کے اس جارحانہ رویے کو کاؤنٹر کریں، جہاں جو ادارہ ہمارے ساتھ ٹھیک نہیں چل رہا اس کے اوپر تنقید کریں، اور تاکہ ہم یہ ورکر اس وقت آپ کے ساتھ اٹیچ ہوگا، کیونکہ خان صاحب نے کلچر جو ڈیولپ کر دیا ہے کہ جارحانہ پالیسی اپنائے بغیر ان کا ورکر کسی سیاسی جماعت کا خوش نہیں ہوتا۔ آج جب اب تک ولاگ پہنچے گا تو میرا خیال شاید پریس کانفرنس ہو چکی ہو پی ڈی ایم کی، اور اس کے بعد سپریم کورٹ میں فل بینچ کی پٹیشن بھی فائل ہو چکی ہو۔ میرا ذاتی خیال ہے کہ وہ فل بینچ لازمی بنے گا، آج نہیں بنے گا تو وہ 1-2 دن کا ٹائم دے دیں گے کہ اس کو ہم دیکھتے ہیں، اور اس کے بعد وہ بنا دیں گے، کیونکہ جتنا ان کے اوپر دباؤ ہے اتنا دباؤ عمران خان صاحب نے بھی مینٹین نہیں کیا تھا، جو پچھلے 3 دن سے، ہفتے سے لے کے آج تک سپریم کورٹ کے اوپر، ان کے ججز کے اوپر دباؤ ہے، پی ڈی ایم کی ہر جماعت کے ہر لیڈر کی طرف سے، اور آج مشترکہ پریس کانفرنس کرنا اور پھر سپریم کورٹ خود جانا۔ اگر یہ فل کورٹ بینچ آج بن جاتا ہے، کل بن جاتا ہے، یا اس کو کنسیڈر کیا جاتا ہے، تو پھر حمزہ شہباز صاحب کی حکومت جو ہے وہ چلتی رہے گی، لیکن باقی 7 معاملات بھی طے ہوں گے کہ الیکشن اپنے وقت پر ہوگا،
ٹائم پر ہوگا، کوئی اکتوبر نومبر نہیں، کوئی نرم گرم مداخلت نہیں۔ اور اس کے بعد رات کو حمزہ صاحب نے اپنے 41 رکنی جو ہے وہ کابینہ تشکیل دے کے ان کا حلف بھی لے لیا ہے۔ یہ بھی ایک پریشر پٹ اپ کرنا تھا کہ ہم نے آپ کو بادر نہیں کیا۔ دیکھتے ہیں آج کیا ہوتا ہے۔ اگلے ولاگ تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔